پاکستان میں رواں سال کا آخری سورج غروب ہو رہا ہے۔ اس وقت آپ این این ویب ٹی وی کی سکرین پر اس سورج کے آخری مناظر دیکھ رہے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دلی دعا ہے کہ وہ پوری امت مسلمہ کے لیے نیا سورج کامیابیوں اور کامرانیوں کی نوید لے کر طلوع ہو۔ اللہ رب العزت پوری امت مسلمہ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اٹک نیوز نیٹ ورک کے ویورز کو نیا سال مبارک ہو۔ پاکستان زندہ باد۔